السلام علیکم ویڈیو دیکھنے والوں، آپ کو زبیر کا سلام۔ آج یہ میں نے الریڈی دو تھر پرچیز کیا ہے میرے کلائنٹ کے لیے، اگر کسی کو چاہیے تو یہ مجھ سے لے سکتا ہے، بالکل فریش ہے، 500 روپے کلو کے حساب سے، 500۔ اور ویورس، اس میں بعض لوگ مجھے کانٹیکٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ آئیز وائٹ ہونی چاہیے۔ مچھلی کی 3-4 چیزیں دیکھی جاتی ہے، اس کی گلفڑے دیکھے جاتے ہیں، اس کا جسم دیکھا جاتا ہے، اگر آنکھیں وائٹ ہیں، گلفڑا لال نہیں ہے، جسم نرم ہے، تو بھی مچھلی صحیح نہیں ہوتی۔ اس کی 4-5 چیزیں دیکھی جاتی ہے، تو یہ بالکل فریش ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو لائک کر کے میرے چینل کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ سلیم نہیں آ رہا آج کل، یہ گیا ہوا ٹھاکے کا، ہاں اس کا پیٹ ٹھیک ہو لے گا۔ نہیں رہنا ہے، ایک سب نکل گیا نا، جیسے بیچ سے کاٹتے ہیں، ہاں صاف پہلے کر لو، پہلے اس کی سائڈیں وائڈ وہ بھی ہے۔ زبردست یار، ماشاء اللہ، تھوڑا اور کھل، زبردست زبردست، صحیح ہے، تازہ ہے نا، جیسے کہ ڈوری کا مال، ہاں بالکل ڈوری کا۔ اچھا یہ نکال لینا، ہاں یار وہ سلیم کبھی نہیں کرتا صاف، کبھی کبھی نا، تو پھر ہاں یہ ضروری ہے، وہ نہیں کرتا تھا یار، ایک دو شکایتیں آئی، پتا نہیں۔
सही है, रोटी बनाना है सालन का। ये तेरे को, तेरे को क्या जान, इसको ग्राइंड नहीं लगनी चाहिए। अच्छा वो फ्राई के लिए, वो सही है, अच्छा सही है फ्राई के लिए। और सालन के लिए ये जबरदस्त यार, कितना फ्रेश है ना। अच्छा मछली कोई भी फ्रेश हो अच्छी लगती है, कोई भी हो ना, फ्रेश नहीं होगा मजा नहीं आएगा। मृत मछली में खून भी नहीं होगा। हाँ ऐसे ही काटो, हलवा लग रहा है। थैली सही करो, प्रॉपर सही। हाँ इधर दिखाना इसका सर, इधर से। हाँ सही है, नहीं सही है, छिलका निकाल दिया। हाँ मुँह में आता है यार, मुँह में आता है, फिर खाने का कोई मजा खराब। 8 किलो में डालू।